खुदा यीशु मसीह के बाबरकत नाम में मेरी तरफ से तमाम नाजरीन को बहुत बहुत सलाम। नाजरीन, प्रोग्राम कैंपेन फॉर क्राइस्ट में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ और बताता चलूँ कि इस प्रोग्राम में आपकी रूहानी तरक्की के लिए हम हमेशा किताब मुक़द्दस में से ऐसे मज़ामीन को मुंतखब करते हैं जिससे आप रूहानी एतबार से तरक्की करके अपनी कलीसियाओं के लिए, ख़ानदानों के लिए बरकत का सबब बनते हैं। तो आज हम एक इंतहाई मजमून पे बात करने जा रहे हैं, आमद सानी यानी मसीह की दूसरी आमद, जो किताब मुक़द्दस का एक अहम तरीन मजमून है। लेकिन इससे पहले कि हम इस ताल्लुक़ से सीखें, मैं ये मुनासिब समझता हूँ कि अपने मेहमानों का तारुफ कराता चलूँ। तो आज के हमारे पहले मेहमान जनाब पास्टर शफीक सादिक साहब, जिनका ताल्लुक़ पीजे चर्च बाटापुर लाहौर से है और खुदा के खादिम ने हमें ज्वाइन किया है ताकि हमें सिखाएं कि मसीह की दूसरी आमद हमारे लिए क्या अहमियत रखती है। तो पादरी साहब, मैं आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। जी, बहुत शुक्रिया। तो इसी तरह आज के हमारे अगले मेहमान हैं जनाब मुबशर सुनील शफीक साहिब। इनका ताल्लुक़ भी पीजे चर्च बाटापुर लाहौर से है और खुदा के खादिम ने हमें ज्वाइन किया है और कीमती वक्त दिया है ताकि हमें सिखाएं कि मसीह की दूसरी आमद कलीसिया के लिए किस कदर बाइस बरकत है। तो भाई जी, मैं आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तो आज के हमारे अगले मेहमान हैं जनाब पास्टर फैसल नासिर साहब। इनका ताल्लुक़ ग्रेट कमीशन चर्च लाहौर से है और खुदा के खादिम ने हमें ज्वाइन किया ताकि आज हमें सिखाएं कि मसीह की आमद सानी हमारे लिए क्या अहमियत रखती है। तो पादरी साहब, मैं आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। थैंक यू सर। तो इसी तरह आज के हमारे अगले मेहमान हैं जनाब मुबशर विशालपुरी साहिब। इनका ताल्लुक़ पीजे चर्च बाटापुर लाहौर से है और खुदा के खादिम ने हमें ज्वाइन किया है ये सिखाने के लिए कि मसीह की दूसरी आमद कलीसिया के लिए किस कदर बाइस बरकत है। तो भाई जी, मैं आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तो नाज़रीन, ये था हमारे मेहमानों का तारुफ। तो आज लाहौर से वो हमारे दरमियान शेखुपुरा में आए हैं, हमारे स्टूडियो को ज्वाइन किया है ये सिखाने के लिए, बताने के लिए कि हमारे प्यारे यीशु मसीह की दूसरी आमद हमारे लिए किस कदर बाइस बरकत है। और ये ऐसा मजमून है जिसका नाम लेते हमारा दिल जो है खुशी से भरपूर हो जाता है। तो इस पे हम बात करेंगे और सीखेंगे, लेकिन इससे पहले कि हम इस ताल्लुक़ से कुछ भी सीखें, मैं चाहूँगा कि हम कलाम मुक़द्दस में से आज की मरकज़ी आयत मुक़द्दसा की तिलावत करें। मुकाशफा की किताब, उसका पहला बाब, उसकी 7वीं आयत मुक़द्दसा हम पढ़ेंगे। मैं गुजारिश करूँगा मुबशर सुनील साहिब से कि तिलावत में हमारी रहनुमाई करें। जी भाई जी। खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में से पढ़ूंगा। मुकाशफा पहला बाब, उसकी 7वीं आयत। देखो, वो बादलों के साथ आने वाला है और हर एक आंख उसे देखेगी और जिन्होंने उसे छेदा था वो भी देखेंगे और ज़मीन पर के सब कबीले उसके सबब से छाती पीटेंगे। बेशक, आमीन। तो नाज़रीन, क्योंकि कलाम खुदा रूहुल कुदस की हदायत से लिखा गया है और कोई इंसान अपनी अकल या दानाई से इसे समझ भी नहीं सकता, इसलिए आइए हम दुआ मांगें और खुदा रूहुल कुदस की रहनुमाई मांगें ताकि हम खुदा उनके कलाम को सीख सकें। मैं गुजारिश करूंगा जनाब पास्टर शफीक साहिब से कि दुआ में हमारी रहनुमाई करें। जी, आएँ हम सब अपने सरों को झुकाएं और खुदावंद की हुजूरी में दुआ करें। मेहरबान खुदावंद, बुजुर्ग आसमानी बाप यीशु मसीह के मुबारक नाम से हम आपकी शुक्रगुजारी करते हैं आज के खुदावंद इस खूबसूरत वक़्त के लिए और फिर खुदावंद इस स्टूडियो के लिए और होशाना टीवी चैनल के लिए खुदावंद आपकी शुक्रगुजारी करते हैं। और फिर खुदावंद दुआ करते हैं आज जितने भी फिर खुदा नाजरीन इस प्रोग्राम को देख रहे हैं और फिर खुदावंद इन सब के लिए भी दुआ करता हूँ। खुदावंद जब मसीह की आमद सानी दूसरी आमद पर फिर खुदा बात की जाती है तो खुदावंद आपके लोग सीखें और बरकत पाएँ और फिर खुदावंद आपके नाम को जलाल मिले, मसीह खुदावंद के नाम से, आमीन आमीन। तो नाज़रीन, जैसा मैंने अभी आपको बताया कि आज हम सीखने जा रहे हैं मसीह की दूसरी आमद। जैसे
हम आमद सानी के नाम से भी पुकारते हैं, सेकंड कमिंग भी इस्तेमाल होता है। सो खुदा के खादिमों ने हमें ज्वाइन किया है, आज हमारे साथ हैं यही सिखाने के लिए कि खुदा यीशु मसीह दोबारा आने वाला है। कोई शक नहीं कि दुनिया में हर एक मसीही यीशु मसीह की पहली आमद से बखूबी आगाह है, वाकिफ़ है, लेकिन दूसरी आमद के ताल्लुक से बहुत कम तालीम दी जाती है, बहुत कम सिखाया जाता है, बहुत कम हम जानते हैं। तो आज हमारी ये काविश है कि आप मसीह की दूसरी आमद के ताल्लुक से सीखें। और आपसे मैं दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि जब खुदा के खादमीन हमें ये सिखा रहे हैं तो कहीं मत जाइएगा, टीवी के सामने बैठकर खुदा के कलाम को सीखें ताकि आप बरकत पाएं। तो सबसे पहले मैं गुजारिश करूँगा खुदा के खादम पास्टर शफीक साहिब से कि वो हमारे नाज़रीन को मसीह की दूसरी आमद यानी आमद सानी के ताल्लुक से सिखाए। जी पादी साहिब। जी, मैं खुद शुक्रगुजार हूँ खुदा के बंदा का, डायरेक्टर डेवन डीन का और खुदा के खादिम का, तो जिन्होंने आज इस बात को मुनासिब जाना कि हम खुदावंद के कलाम की मुनादी करें और मसीह की दूसरी आमद सानी पर बात करें। तो जी भाई साहब, आपने जो ये खूबसूरत हवाला मसीह की आमद सानी पर मुकाशफा की पहले बाब की 7वीं आयत जो हमने तलावत की है, देखो वो बादलों के साथ आने वाला है और हर एक आंख उसे देखेगी और जिन्होंने उसे छीदा था वो भी देखेंगे और ज़मीन पर के सब कबीले उसके स्वभाव से छाती पीटेंगे, बेशक आमीन। तो इस हवाले के अंदर हम देखते हैं कि बहुत सारी बातें हमें नज़र आ रही है जिनमें मेन बातें। तो इससे पहले मैं यहाँ पर एक बात करना चाहता हूँ कि पहले बाब की पहली आयत, ये मैं नाजरीन को बताना चाहता हूँ कि यहाँ पर लिखा हुआ है यीशु मसीह का मुकाशफा। जी ठीक है। तो ये जो मुकाशफा है ये यीशु मसीह का मुकाशफा है जो उसे खुदा की तरफ से इसलिए हुआ कि वो अपने बंदों को वो बातें दिखाएं जिनका जल्द होना जरूर है, यानी आमद सानी के ताल्लुक से। तो जो मरकजी आयत हमने पढ़ी है, इसमें जो पहली बात हमें नजर आई है कि देखो वो बादलों के साथ आने वाला है। जी ठीक है। तो बहुत सारे इसके अंदर नजरिए पाए जाते हैं, बहुत सारे लोगों के मुख्तलिफ नजरिए होते हैं, लेकिन इसमें जो मेन नजरिया बाइबल मुकद्दस का है वो हम एक हवाला पढ़ेंगे रसूलों के अमाल पहले बाब का। तो मेरे साथ आप निकालें, जिनके पास खुदा का कलाम है, जो नाजरीन देख रहे हैं वो भी इस हवाले को निकाल लें, रसूलों के अमाल उसका पहला बाब। तो हम इसको जरूर पढ़ेंगे ताकि हम अपने नाजरीन को इस बात बता सकें, ये बात वाज़िह तौर पर कि जो यीशु मसीह की आमद सानी है। तो रसूलों के अमाल पहले बाब की आज हम पढ़ेंगे 9वीं आयत। तो कलाम के अंदर लिखा है, ये कहकर उनके देखते देखते ऊपर उठा लिया गया और बदली ने उसे उनकी नजरों से छुपा लिया। और उसके जाते वक्त जब वो आसमान की तरफ गौर से देख रहे थे तो देखो दो मर्द सफेद पोशाक पहने उनके पास आ खड़े हुए और कहने लगे, ऐ गलीली मर्दो, तुम क्यों खड़े आसमान की तरफ देखते हो? यही यीशु जो तुम्हारे पास से आसमान पर उठाया गया इसी तरह फिर आएगा जिस तरह तुमने उसे आसमान पर जाते हुए देखा है। तो ये यहाँ पर एक बड़ी खूबसूरत बात हमने खुदा के कलाम से पढ़ी है कि यीशु मसीह की जो सेकंड आमद है, दूसरी आमद आसानी, तो ये हमें इसमें नजर आ रहा है कि यहाँ पर रसूलों के अमाल के अंदर खुदा का कलाम बताता है कि जिस तरह वो आसमान पर गया उसी तरह से वो फिर आएगा। तो आगे हम जब देखते तो लिखा है कि हर एक आंख उसे देखेगी, हर एक आंख, यानी कि दुनिया के तमाम लोग जो हैं जब वो आएगा तो वो उसे देखेंगे। यीशु मसीह की जो दूसरी आमद सानी है, सेकंड आमद है, उसमें दुनिया की तमाम लोग, तमाम आंखें जो हैं वो उसको देखेंगे। क्योंकि जब वो जा रहे थे तो जो लोग वहां पर गलीली मौजूद थे उन्होंने उसको जाते हुए देखा। तो इसी तरह बाइबल कहती कि फिर जब वो इसी तरह आएगा तो हर एक आंख उसे देखेगी। ये दूसरी बात।
اور تیسری بات یہ ہے کہ جنہوں نے اسے چیدا تھا وہ بھی دیکھیں گے. یہاں چیدنے سے مراد یہ ہے کہ یہ وہ رومی سپاہی نہیں جنہوں نے یسوع مسیح کو چیدا تھا. تو یہاں پر یہ یہودیوں کے بارے میں بھی کہا جا رہا ہے, تو جنہوں نے اس پر الزام لگائے اور ان کو مجبور کیا رومیوں کو کہ وہ اسے چیدیں. تو اسی طرح آج بھی بہت سارے لوگ جو ہے وہ اپنے کاموں کے ذریعہ سے مسیح کے کاموں کی نفی کر کے جو مسیح کو چیدتے ہیں, اور پھر یہ کہ اور زمین پر کے سب قبیلے اس کے ثواب سے چھاتی پیٹیں گے. یعنی کہ وہ لوگ جنہوں نے توبہ نہیں کی, یسوع مسیح کو قبول نہیں کیا, اس پر ایمان نہیں لائے, اور اس کے عالمگیر کفارہ یعنی جو یسوع مسیح کا لہو صلیب پر بہا, اور اس کے بائبل میں لکھا ہے کہ اس کے مار کھانے سے ہم نے شفا پائی, اور اس کا لہو جو ہے جو صلیب پر بہا وہ کفارے کے طور پر بہایا گیا. کفارہ, گناہوں کا کفارہ. یسوع مسیح کا لہو گناہوں کا کفارہ ہے, اور جنہوں نے اس عالمگیر کفارے کو رد کر دیا, چاہے وہ قوموں قبیلوں کے لوگ جو بھی ہیں, انہوں نے ابھی تک اس کو قبول نہیں کیا, تو وہ کیا کریں گے؟ چھاتی پیٹیں گے, چھاتی پیٹیں گے. تو یہ یسوع مسیح کی آمد کے تعلق سے ہم دیکھتے ہیں کہ یہ سب کچھ ہے کہ لوکا رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل مقدس, اور اس کا ہم دیکھیں گے 21 باب کی 34 آیت کو. تو یہاں پر خدا کے کلام کے اندر 21 باب کی 34 آیت کے اندر ہمیں لکھا ملتا ہے چوکس رہنے کی ضرورت. خبردار رہو, ایسا نہ ہو کہ تمہارا دل خمار اور نشہ بازی اور اس زندگی کی فکروں سے سست ہو جائے, اور وہ دن تم پر پھندے کی طرح ناگہان آ پڑے, کیونکہ جتنے لوگ تمام روحی زمین پر موجود ہوں گے ان سب پر وہ اسی طرح آ پڑے گا. پس ہر وقت جاگتے اور دعا کرتے رہو تاکہ تم ان سب ہونے والی باتوں سے بچنے اور ابن آدم کے حضور کھڑے ہونے کا مقدور ہو. آمین. تو یہ ناظرین آج جو حوالہ ہم نے پڑھا اس میں سے ہمیں مسیح کی آمد ثانی کے تعلق سے یہی ایک خوبصورت ریفرنس مل رہا ہے. چوکس رہنے کی ضرورت ہے. خبردار تمہارا دل جو ہے وہ خمار اور نشے اور زندگی کی فکروں سے سست نہ ہو جائے. یعنی اس کا مطلب ہے کہ ہمیں مسیح کی دوسری آمد ثانی کے لیے ہمیں چوکس رہنا ہے. ہم نے اس دنیا کی فکروں میں, نشے بازی میں ہمیں سست نہیں ہونا. اور جو لوگ آج دنیا کی فکروں میں اور نشہ بازی میں سست ہو گئے ہیں, تو بائبل کہتی ہے وہ دن تم پر پھندے کی طرح ناگہان آ پڑے گا. جیسے کہ لکھا ہے کہ چور کی مانند. لیکن اگر ہم اس جملے کو بولیں تو جو چور کی مانند ہے یہ جو لوگ دنیا کی فکروں میں اور نشے بازی میں اور طرح طرح کی فکروں کے اندر پڑے ہوئے ہیں, ان کے لیے ہے. لیکن راست بازوں کے لیے یہ نہیں ہے, کیونکہ مسیح میں جو ہمیں ایک بڑی خوبصورت تمثیل ملتی ہے متی رسول کی انجیل 25ویں باب کی 10 کنواریوں کی, جن میں 5 عقل مند اور 5 بے وقوف ہیں. اور عقل مند جو ہے وہ چست ہیں, وہ روحانی طور پر بیدار ہیں, وہ جانتی ہیں دھولا آنے والا ہے اور ہم دھولے کے ساتھ جشن کے لیے اندر چلی جائیں گی. لیکن جو بے وقوف ہیں ان کی کپیوں میں وہ تیل ختم ہو گیا, دھولے نے دیر لگا لی اور وہ اونگنے لگی اور سو گئی. تو اسی طرح وہ جو تھی وہ دنیا کی فکروں کے اندر تھی, اور وہ دنیا کی فکروں کے اندر تھی. دیکھی جائے گی جب دھولا آئے گا تو جب آئے گا تو ہم اس کے ساتھ اندر چلی جائیں گی. لیکن کیا ہوا کہ جب دھولا نے دیر لگائی اور اونگنے لگی اور سو گئی. یہ دنیا کی فکر, دنیا کی جو سوچیں, دنیا کی فکروں کے اندر وہ سست ہیں. اسی طرح میں آج تمام ان ناظرین سے جو کلام کو سن رہے, اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں, میں یہی میسج ان کو دینا چاہتا ہوں کہ ہم دنیا کی فکروں سے باہر آ جائیں, ہم دنیا کی فکروں کو ترک کریں اور سست نہ ہو بلکہ چست ہو جائیں. اور لکھا ہے کہ پس ہر وقت جاگتے اور دعا کرتے رہو تاکہ ان سب ہونے والی باتوں سے بچنے اور ابن آدم کے حضور کھڑے ہونے کا مقدور حاصل کرو. تو یہاں پر ہمیں ہر وقت جاگنے کی ضرورت ہے, ہمیں ہر وقت چست رہنے کی ضرورت ہے. جی تو ناظرین ہم ایک حوالہ اور پڑھتے ہیں مقدس مرکز کی انجیل اس کے 13ویں باب کی 32ویں آیت میں لکھا ہے
لیکن اس دن یا اس گھڑی کی بابت کوئی نہیں جانتا، نہ آسمان کے فرشتے نہ بیٹا مگر باپ۔ خبردار جاگتے رہو، جاگتے اور دعا کرتے رہو، کیونکہ تم نہیں جانتے کہ وہ وقت کب آئے گا۔ یہ اس آدمی کا سا حال ہے جو پردیس گیا اور اس نے گھر سے رخصت ہوتے وقت اپنے نوکروں کو اختیار دیا، یعنی ہر ایک کو اس کا کام بتا دیا، اور دربان کو حکم دیا کہ جاگتا رہے۔ بس جاگتے رہو، کیونکہ تم نہیں جانتے کہ گھر کا مالک کب آئے گا، شام کو یا آدھی رات کو یا مرغ کے بانگ دیتے وقت یا صبح کو۔ ایسا نہ ہو کہ اچانک آ کر وہ تمہیں سوتے پائے، اور جو کچھ میں تم سے کہتا ہوں وہی سب کہتا ہوں کہ جاگتے رہو۔ تو جی ناظرین، آج ہمیں ضرورت ہے کہ ہم ہر وقت جاگتے رہیں، چست رہیں، اور مسیح کی آمد ثانی کے لیے تیار رہیں۔ یسوع مسیح جلد آنے والا ہے۔ اب پہلی آمد میں یسوع مسیح دنیا کے اندر آیا اور اس نے دنیا کو پیغام دیا، نجات کا پیغام دیا، نجات کے لیے آیا۔ لیکن اب جب دوسری آمد کے اندر وہ آئے گا تو اب وہ نجات کے لیے نہیں بلکہ وہ تخت عدالت کے لیے آئے گا۔ جی شکریہ پاسٹر صاحب، خداوند آپ کو بہت ساری برکت دے۔ آمین۔ آپ نے بڑے اچھے انداز میں ہمارے ناظرین کو یہ سکھایا ہے کہ مسیح کی دوسری آمد یقینی ہے اور ہمیں تیار رہنا ہے۔ تو ناظرین، خدا کے خادم نے پاسٹر شفیق صاحب نے ہمیں بڑی تفصیل کے ساتھ یہ بات بتائی کہ یسوع مسیح کی آمد کے تعلق سے کتاب مقدس میں کتنی صفائی کے ساتھ یہ بات لکھی ہوئی ہے، اور اعمال کی کتاب کا انہوں نے حوالہ دیا کہ جب یسوع مسیح صعود فرما رہے تھے تو وہیں یہ پیغام ملا کہ جیسے وہ جا رہے ہیں ویسے ہی دوبارہ آئیں گے۔ اور خصوصی بات جو انہوں نے ہمیں سکھائی ہے وہ یہ ہے، ہم ہوشیار رہیں اور بیدار رہیں تاکہ ہم مسیح کے ساتھ آسمان پر جا سکیں۔ تو یہی بات ہم سیکھیں گے، مسیح کی آمد ثانی یعنی مسیح کی دوسری آمد۔ تو ناظرین، یہی بات ہم سیکھیں گے، اور میں گزارش کروں گا جناب مبشر سنیل شفیق صاحب سے کہ آج ہمارے ناظرین کو یہ سکھائیں، بتائیں کہ مسیح کی دوسری آمد ہمارے لیے کیا اہمیت رکھتی ہے۔ جی بھائی جی۔ سب سے پہلے میں خداوند کا شکر گزار ہوں کہ جس نے یہ ہم پر فضل کیا تھا کہ ہم خدا کے کلام میں سے سیکھ سکیں کہ مسیح کی آمد ثانی ہماری زندگی میں کیا اہمیت رکھتی ہے۔ جی جی۔ اور اس کے بعد ہوشنا ٹی وی کا ڈائریکٹر صاحب کا، پاسٹر ڈیوڈ ڈین کا میں شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہمیں دعوت دی۔ اور آج کا جو ٹاپک ہے وہ ہے مسیح کی آمد ثانی۔ جی۔ آمد ثانی کا جو لفظ ہے اسے یونانی زبان کے اندر پروشیائی کہتے ہیں، جس کا مطلب ہے کہ مسیح کا شاہانہ داخلہ۔ لکھا کہ یسوع مسیح جب آسمان پر گئے تو اب جب وہ آئیں گے تو ان کا شاہانہ داخلہ ہوگا۔ وہ ایمانداروں کو لینے کے لیے آئیں گے تاکہ ہم ان کے ساتھ 1000 سالہ بادشاہی کر سکیں۔ جی۔ اور جب بھی آمد ثانی کا لفظ آتا ہے تو لوگ گھبراتے ہیں، اور گھبراتے وہ لوگ ہیں جو گناہ کے اندر ہیں۔ جی جی۔ لیکن پاسٹر صاحب نے اس بات کو بہت اس کی وضاحت کی ہے کہ ہم نے ہوشیار رہنا ہے، بیدار رہنا ہے۔ جو گناہ کے اندر وہ گھبراتے ہیں، لیکن ایمانداروں کے لیے سب سے بڑی امید ہے کہ مسیح کی دوسری آمد ثانی ہوگی اور ہم مسیح کے ساتھ جلائے جائیں گے، اور ہم مسیح کے ساتھ آسمان پر جائیں گے اور 1000 سالہ بادشاہی کریں گے۔ اور یہ آمد ثانی جو ہے، جو دوسرے آمد ثانی ہے مسیح کی، یہ ایمانداروں کی سب سے بڑی امید ہے، کیونکہ بائبل کہتی ہے اس دنیا کے اندر گناہ ہے، دکھ ہے، تکلیف ہے، اور ایک ایماندار ان دکھوں میں تڑپتا اور مسیح کو پکارتا ہے۔ اور یہی امید خدا نے ایمانداروں کو دی ہے کہ میں آؤں گا اور تمہیں اپنے ساتھ لے کر جاؤں گا۔ آج یہ دکھ دنیا میں ہے، تجھے گرا نہیں سکتے، لیکن جو میں تجھے اس کے بعد دوں گا وہ سب سے بیسٹ ہوگا، اور تو ہمیشہ میرے ساتھ رہے گا اور میری دہنی طرف بیٹھ کر اسرائیل کے 12 قبیلوں کا انصاف کرے گا۔ ٹھیک ہے۔ آمین۔ جی شکریہ بھائی جی، خدا آپ کو بہت ساری برکت دے۔ آپ نے انتہائی مختصر وقت میں خدا یسوع مسیح کی دوسری آمد کے تعلق سے ہمارے ناظرین کو بڑا قیمتی جو ہے وہ مواد دیا ہے تاکہ وہ تیار رہیں۔ تو ناظرین، خدا کے خادم مبشر سنیل شفیق صاحب نے بڑے اختصار کے ساتھ تھوڑے وقت میں ہمیں خوبصورت انداز میں سکھایا کہ اب یسوع مسیح جب دنیا میں آنے والا ہے تو وہ شاہانہ انداز میں آئے گا۔ اب نہیں ہے وہ کانٹوں کا صحرا، وہ تو پہنے ہے دلہا کا صحرا۔ ہم صدیوں سے یہ گیت گا رہے ہیں، اب وہ گیت پورا ہونے والا ہے۔ کہیں مت جائیے گا،
اور انتہائی خوبصورت اور باعث برکت گفتگو چل رہی ہے. آج سیکھیں مسیح کی دوسری آمد ہمارے لیے کیا اہمیت رکھتی ہے. یہاں مجھے لینی چھوٹی سی بریک. ملتے ہیں بریک کے بعد.